अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ की जानिब से मैं हूं दानियाल अंसर। बुलेटिन में शामिल करेंगे कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं लिया से। रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक नए तैनात होने वाले डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर लिया असदुर रहमान का रात गए थाना कोट सुल्तान का सरप्राइज विजिट। थाना हवालात फ्रंट डेस्क मुहर्रर ऑफिस तफ्तीशी रूम्स और दीगर का विजिट किया। SHO थाना दानिश अली और दीगर अफसरान इसी मौके पर मौजूद थे। DPO लिया ने फ्रंट डेस्क पर रिकॉर्ड की तकमील थाना के रजिस्टर थाना हवालात में बंद मुलजमान से उनके मसाइल दराफ्त किए। SHO थाना कोट सुल्तान ने DPO लिया को थाना के रिकॉर्ड रवां साल दर्ज मुकदमात उनकी तफ्तीश में पेश रफ्त बारे DPO को ब्रीफिंग दी। DPO लिया ने मुताल्लिका अफसरान को हिदायत करते हुए कहा कि थाना के रिकॉर्ड की ऑनलाइन बर वक्त तकमील को यकीनी बनाया जाए। नाकाबंदी के दौरान मशकूक अफराद और गाड़ियों की ऐप पुलिस चेकिंग के लिए इस्तेमाल किया जाए। थाना पर साइलिन की दी गई दरख्वास्तों पर FIR दर्ज की जाए। मेरिट पर इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। रात के औकात में गश्त के निज़ाम को मौसर बनाया जाए। DPO लिया ने फ्रंट डेस्क ऑपरेटर वकास को रिकॉर्ड अप टू डेट रखने पर शाबाश दी और तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा। एक और खबर शामिल करते हैं लिया से। रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना फतेहपुर पुलिस की मंशियात फरोशियों के खिलाफ कार्रवाई। 2 मंशियात फरोश मुलजमान मोहम्मद आजम सैयद हसनैन अब्बास गिरफ्तार। 1260 ग्राम चरस बरामद। मुकदमात दर्ज। सब इंस्पेक्टर मोहम्मद तैमूर ने पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई अमल में लाते हुए बदनाम ज़माना मंशियात फरोश मुलजिम सैयद हसनैन अब्बास को गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक दूसरी कार्रवाई करते हुए ASI रियाज हुसैन ने मंशियात फरोश मोहम्मद आजम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जे से 1260 ग्राम चरस बरामद करके अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए। SHO फतेहपुर आबिद अली का कहना है कि मंशियात फरोश मुलजमान किसी रियायत के मुस्तहक नहीं, उनके खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई का अमल जारी रहेगा। खबर शामिल करते हैं लिया से। ब्यूरो चीफ रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर लिया असदुर रहमान का ज़ेर तामीर प्रोजेक्ट मदर एंड चाइल्ड अस्पताल का विजिट। DPO लिया ने मदर एंड चाइल्ड अस्पताल विजिट के दौरान सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। इंचार्ज सिक्योरिटी ऑफिसर इस्माइल अहमद ने DPO को मदर एंड चाइल्ड प्रोजेक्ट और काम करने वाले गैर मुल्की इंजीनियर्स और स्टाफ की हिफाजत के लिए किए गए सिक्योरिटी इंतजाम बारे तफसीली ब्रीफ किया। DPO लिया ने सिक्योरिटी इंतजाम पर इजहार इत्मीनान किया और मुताल्लिका अफसरान को हिदायत करते हुए कहा कि गैर मुल्की स्टाफ हमारे मेहमान हैं, उनकी सिक्योरिटी में किसी किस्म की गफलत कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सीनियर अफसरान ड्यूटी पर मामूर एहलकारान को अलर्ट कर रखें और मौजूदा मुल्की हालात बारे ब्रीफिंग भी दें। खबर शामिल करते हैं मलकवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं असलम जावेद। थाना गोजरा में दहशत गर्दों के खिलाफ मॉक एक्सरसाइज। 15 कंट्रोल पर कॉल मौसूल हुई कि 2 दहशत गर्द थाना गोजरा में दाखिल हो गए हैं। पुलिस और सिक्योरिटी एजेंसीज और दीगर महकमों ने इंतहाई जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। पुलिस D थाना, SHO SP मलकवाल थाना मियाना, SHO गोजरा गोंदल नफरी थाना मलकवाल, इलेट फोर्स सर्कल मलकवाल, नफरी चौकी बोसाल, ट्रैफिक पुलिस, सिविल डिफेंस CTD, सिक्योरिटी ब्रांच, स्पेशल ब्रांच, रेस्क्यू 1112 और एम्बुलेंस बर वक्त मौके पर पहुंच गए। 2 फर्जी दहशत गर्दों को सिक्योरिटी अदारों ने अपने पेशावराना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए मौके पर हलाक किया, जबकि एक दहशत गर्द को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। जख्मी को बाजरिया रेस्क्यू 1112 ने THQ मलकवाल पहुंचा दिया गया है। खबर शामिल करते हैं भावल नगर से। हमारे डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्ला खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर सलमान खान लोधी की जेर सदारत भावल नगर में वर्ल्ड बैंक के ताउन से पंजाब सिटीज प्रोग्राम के तहत वाटर सप्लाई, सीवरेज, सोल्ड वेस्ट मैनेजमेंट और मशीनरी, स्ट्रीट लाइट्स, पार्क्स और मुख्तलिफ अहम चौकों और पार्किंग एरियाज की बेहतरी और सड़कों की तामीरात को मंसूबों से मुतालिक इजलास DC ऑफिस में मुनाकिद हुआ, जिसमें तमाम मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। इजलास को बताया गया कि इस मंसूबे को 4 मरहल में मुकम्मल किया जा रहा है और शहर में 1 अरब 39 करोड़ 95 लाख 26 हज़ार की मजमूई लागत से भावल नगर सिटी के 5 अहम तरीन सड़कों DC ऑफिस रोड से कायद मिल्लत रोड, चिश्तियाँ फाटक से डिग्री कॉलेज रोड से करमा वाला चौक और हारूनाबाद रोड से जट्टो वाला रोड की तामीर की जाएगी, जिसके लिए मुतल्लिका कंसल्टेंट फर्म ने PC1 तैयार करके लाहौर भिजवा दिया है और उसकी एडमिनिस्ट्रेटिव मंजूरी के बाद काम का आगाज़ किया जाएगा।
اجلاس میں پنجاب سٹیز پروجیکٹ کے تحت دیگر متعلقہ اموار کا تفصیلی جائزہ بھی لیا گیا۔ خبر شامل کریں گے بہاول نگر سے ہمارے بیورو چیف سردار ظفر اللہ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سلمان خان لودھی نے بہاول نگر میں 200 بستروں پر مشتمل 6 ارب 38 کروڑ 53 لاکھ 30 ہزار کی مجموعی لاگت سے زیر تعمیر اسٹیٹ آف دی آرٹ مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال کا دورہ کیا اور تعمیراتی کام پر پیش رفت کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر متعلقہ افسران بھی موجود تھے۔ آئی ڈی پر پروجیکٹ ڈائریکٹر کی جانب سے ڈپٹی کمشنر سلمان لودھی کو ہسپتال کے تعمیراتی کام پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ ضلع بہاول نگر میں اس ہسپتال کی تکمیل سے زچہ و بچہ کے علاج، معالجے اور بہترین اور عالمی معیار کی سہولیات کی دستیابی سے ضلع بہاول نگر میں صحت کے شعبے میں انقلابی تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ بہاول نگر مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال میں 15 بیڈز آئی سی یو، 25 بیڈز گائنی وارڈ، 80 بیڈز نرسری ایمرجنسی، نوزائیدہ بچوں آئی سی یو اور ایچ یو ڈی اور 40 بیڈز میں قبل از پیدائش اور بعد از پیدائش وارڈز پر مشتمل ہوگا۔ بہاول نگر مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال 12.6 ایکڑ پر محیط ہے اور اس میں ڈاکٹرز ہاسٹل اور اسٹوڈنٹس ہاسٹلز بھی شامل ہیں۔ بہاول نگر مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال میں مارچ 2024 میں پایا تکمیل کو پہنچ جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے ہمارا بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق بی بی آصفہ ڈینٹل کالج کی جانب سے صحت مند غذا کے حوالے سے دن منایا گیا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ نے بطور خاص مہمان تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں عام شہریوں، طلباء اور فیکلٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ صحت مند غذا کے حوالے سے مختلف اسٹال بھی منعقد کیے گئے تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ نے کہا، اس طرح کی پروگرام کا انعقاد وقت کی ضرورت ہے اور ایک میڈیکل یونیورسٹی ہونے کے ناطے یہ ہمارا فرض بھی ہے۔ وائس چانسلر کا مزید کہنا یہ بھی تھا کہ فاسٹ فوڈ، کیمیکل ملی اور چکنائی والی غذاؤں کی وجہ سے ذیابیطس، دل کے امراض اور کینسر جیسی خطرناک بیماریوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ اس لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ ہم صحت مند اور قدرتی غذا کی طرف واپس لوٹ جائیں۔ اس موقع پر پرنسپل آصفہ ڈینٹل کالج پروفیسر یوسف شاہ نے کہا کہ اس تقریب کے انعقاد کے پیچھے صرف ایک ہی مقصد تھا کہ عام آگاہی دے سکیں۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت کی جانب سے بی بی آصفہ ڈینٹل کالج کو 300 کلو واٹ کا سولر سسٹم دیا گیا ہے۔ امید ہے کہ اس کی انسٹالیشن بہت جلد مکمل کی جائے گی، جس سے ایک طرف بجلی کی بچت ہوگی، دوسری جانب طالب علموں کو ایک پرسکون ماحول میسر ہوگا۔ تقریب میں پروفیسر ڈاکٹر قرار شاہ، ڈائریکٹر پلاننگ زاہد حسین دھاریجو، ڈائریکٹر التتمش شیراز، بی بی آصفہ ڈینٹل کالج کے فیکلٹی، طلباء اور افسران نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں شور کوٹ سے معروف کاروباری شخصیت چودھری احتشام شاہد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، مہنگائی کے اس دور میں جہاں ایک وقت کی روٹی کھانا مشکل ہو گیا ہے، ہمیں ان سفید پوش طبقے کا خیال رکھنا چاہیے جو کسی سے بھیک نہیں مانگتے، جو کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، وہ بھی ہماری طرح انسان ہے، ان کے ساتھ بھی پیٹ لگا ہوا ہے، انہیں بھی روٹی، کپڑے اور ادویات کی ضرورت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ان کی عزت نفس کا خیال رکھتے ہوئے ان کے گھروں میں ضروریات زندگی کی چیزیں مہیا کریں تاکہ سفید پوش کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو اور کائنات کا مالک خالق بھی عرش معلیٰ پر راضی ہو۔ یہی وہ عمل ہے جو ہمیں جہنم سے بچا کر جنت میں لے جانے کا سبب بنے گا۔ میری تاجر برادری اور سول سوسائٹی کے لوگوں سے درخواست ہے کہ اپنے ارد گرد مستحق لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ کے نام پر دینے سے رزق کم نہیں پڑتا، لینے والے سے دینے والا ہاتھ بہتر ہے۔ آئیں اللہ کریم سے سودا کریں، جس سے کیا ہوا سودا کبھی نقصان میں نہیں جاتا۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے سہراب گوٹ ٹاؤن UC 6 احسن آباد سوسائٹی میں حالات کے مناسبت سے اہلیان احسن آباد حفیظ چانڈیو، سعید علی چانڈیو، یاسین آبڑو، سمیع اللہ رفعت اور تمام احسن آباد اہل محلہ کی طرف سے تھانہ سائیڈ سپر ہائی وے کے بہادر SHO فیصل جعفری کی کھلی کچہری رکھی گئی، جس میں اہل محلہ احسن آباد کی عوام نے SHO فیصل جعفری صاحب کے سامنے علاقے میں درپیش مسائل سے آگاہ کیا اور عوام نے SHO فیصل جعفری کی کارکردگی کو بھی سراہتے ہوئے کہا، آپ کی بہادری اور آپ کی کارکردگی سے ہم مطمئن ہیں۔ اور حفیظ چانڈیو، سعید کہانیوں، یاسین آبڑوں نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ جس طرح SHO صاحب نے
امن و امان کو بحال کرنے میں اپنے فرائض سر انجام دیے. ہم اہلیان احسن آباد مکمل طور پر SHO فیصل صاحب اور قانون کے ساتھ ہیں. خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے. ملک سجاد کی رپورٹ کے مطابق مختلف کارروائیوں میں قتل اور ڈکیٹی میں مطلوب 4 اشتہاری مجرمان گرفتار. مزید تفتیش جاری. تفصیلات کے مطابق تھانہ صدر شاہ کوٹ پولیس نے SHO مظہر حسین کی سربراہی میں قتل کے مقدمے میں 1 سال سے مطلوب 2 اشتہاری مجرمان سلطان اور عبداللہ کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کر لیا. مجرمان UK نیشنل مقصود نامی شخص کے قتل کے مقدمے میں مطلوب تھے. دوسری جانب تھانہ سید والا پولیس نے SHO سجاد اکبر کی سربراہی میں ڈکیٹی کے 2 مقدمات میں 1 سال سے مطلوب اشتہاری مجرم مظہر عباس کو جدید ٹیکنالوجی اور پیشہ ورانہ مہارت سے گرفتار کیا. مزید کارروائیوں کے دوران تھانہ بڑا گھر پولیس نے SHO ظفر اقبال کی سربراہی میں ڈکیٹی کے مقدمے 1 سال سے مطلوب اشتہاری مجرم بابر کو دوران کارروائی سراغ لگا کر گرفتار کیا. مجرم اشتہاری کے خلاف قتل ڈکیٹی اور موٹر سائیکل سمیت 9 مقدمات درج ہیں. اشتہاری مجرمان سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے. ہمارے نمائندے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق انٹرنیشنل چولستان ڈیزرٹ ریلی کے موقع پر بہاولپور میں شطرنج چیمپئن شپ منعقد کی گئی جس میں نوجوان طلباء و طالبات اور خواتین نے بھرپور شرکت کی. قریب تقسیم انعامات میں کمشنر بہاولپور ڈویژن راجہ جہانگیر انور نے بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کی. اس موقع پر بیگم کمشنر بہاولپور ڈویژن، اسسٹنٹ کمشنر سٹی ڈاکٹر انم فاطمہ، راجہ محمد رضوان تسنیم، نعمان حق، جنرل سیکریٹری بہاولپور جم خانہ ملک اعجاز ناظم، جنرل سیکریٹری پنجاب چیس ایسوسی ایشن راجہ گوہر، صدر ڈسٹرکٹ چیس چیمپئن شپ خالد محمود قریشی، ڈویژنل سپورٹس آفیسر عامر حمید، کھلاڑی اور شائقین موجود تھے. کہ انٹرنیشنل چولستان ڈیزرٹ ریلی کے سلسلے میں بہاولپور شہر میں شاندار تقریبات منعقد کی گئی ہے تاکہ اہلیان بہاولپور لطف اندوز ہو سکے. انہوں نے مزید کہا کہ بہاولپور میں شطرنج کے شاندار مقابلہ جات منعقد کیے گئے جس میں طلباء، خواتین اور دیگر کھلاڑیوں نے جوش و جذبے سے شرکت کی. ہمارے نمائندے سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن راجہ جہانگیر انور کی زیر صدارت محکمہ لائف سٹاک کی کارکردگی بارے جائزہ اجلاس منعقد ہوا. کمشنر بہاولپور ڈویژن راجہ جہانگیر انور نے کہا کہ چولستان کے لائف سٹاک کو جدید خطوط پر استوار کر کے گوشت و دودھ کی پیداوار میں اضافہ کیا جائے گا. لائف سٹاک کو انڈسٹریل زون میں شامل کر کے پائیدار منصوبہ بندی کے ذریعے میٹ و ملک پروسیسنگ انڈسٹری کو فروغ دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ چولستان میں مویشی پال کاشتکاروں کو نئی ٹیکنالوجی سے بہرہ مند کر کے مال مویشی کی پیداواری صلاحیت کو مزید بہتر کیا جائے گا. کمشنر بہاولپور ڈویژن راجہ جہانگیر انور نے لائف سٹاک انڈسٹری میں جدید رجحانات اور مستقبل کے امکانات بارے تفصیلی لیکچر دیا. ڈائریکٹر لائف سٹاک بہاولپور ڈویژن سید محمد سبتین نے محکمہ لائف سٹاک کی کارکردگی بارے بریفنگ دی. اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر راجہ فیصل عطا خان، ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر سہیل خان شیروانی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر ڈاکٹر محمد یاسین، ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک بہاول نگر ڈاکٹر رضوانہ اکرم، اسسٹنٹ DCs انویسٹیگیشن آفیسر و دیگر متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے. لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق بی آصفہ ڈینٹل کالج کے جانب سے صحت مند غذا کے حوالے سے دن منایا گیا. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ نے بطور خاص مہمان تقریب میں شرکت کی. تقریب میں عام شہریوں، طلباء اور فیکلٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی. صحت مند غذا کے حوالے سے مختلف اسٹال بھی منعقد کیے گئے. تقریب میں خطاب کرتے ہوئے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نصرت شاہ نے کہا اس طرح کے پروگرام کا انعقاد وقت کی ضرورت ہے اور ایک میڈیکل یونیورسٹی ہونے کے ناطے یہ ہمارا فرض بھی ہے. وائس چانسلر کا مزید کہنا تھا کہ فاسٹ فوڈ، کیمیکل ملی اور چکنائی والی غذاؤں کی وجہ سے بلڈ پریشر، ڈائبٹیز، دل کے امراض اور کینسر جیسی خطرناک بیماریوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. اس لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ ہم صحت مند اور قدرتی غذا کی طرف واپس آئیں. اس موقع پر پرنسپل آصفہ ڈینٹل کالج پروفیسر یوسف شاہ نے کہا کہ اس تقریب کے انعقاد کے پیچھے صرف ایک ہی مقصد تھا کہ عام آگاہی دے سکے. اب شامل کرتے ہیں پشاور KP کے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق پشاور نوتھیا مسکین آباد صدر میں جامعہ مدرسہ عبداللہ ابن مسعود رضا کا مفتی نجیب اللہ فاروقی کی نگرانی میں دستار بندی پروگرام کا انعقاد کیا گیا. مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. ابھی ہم پڑھ رہے تھے، آپ کو یاد ہے کہ مولانا ضیاء الرحمن فاروقی صاحب جس بم دھماکے میں جام شہادت نوش کر گئے تھے، اسی بم کے حملے میں
बम धमाके में मौलाना मोहम्मद आजम तारिक शदीद जख्मी हो गए थे। हम लोग कराची से आए मौलाना आजम तारिक की खिदमत में, और मौलाना साहब जख्मी हालत में थे। मौलाना ने हमें जो चंद बातें कही थी, मैं आज फुज़लाए कराम आपकी खिदमत में वही बातें रखना चाहता हूँ। मौलाना आजम तारिक शहीद ने फरमाया था कि एक बात तो ये दिल में बैठा लो कि अपने अकाबिर की तारीख को कभी नहीं भुलाना, अपने अकाबिर की तारीख को कभी नहीं भुला। दुनिया करते अच्छी अच्छी बातें करते हैं, हम सब पे एक होना चाहिए, हम सब में प्यार होना चाहिए, इंतशार नहीं होना चाहिए, एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। बड़ी अजीब बात है, एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए तो सहाबा का एहतराम नहीं करना चाहिए, एक दूसरे को बुरा नहीं कहना चाहिए तो सहाबाए किराम को क्यों बुरा कहे भाई, गाली नहीं देनी चाहिए। और दुनिया के किसी मजहब में गाली जायज़ नहीं है सिवाय इस मजहब के, और गाली भी किसी छोटे आदमी को नहीं। मैं हैरान हूँ, मैंने कई मरतबा पूछा मुझे बताओ ये तबर्रा अबू जहल के लिए क्यों नहीं करते, तबर्रा उतबा के लिए क्यों नहीं है, तबर्रा शेबा के लिए क्यों नहीं है, ये नमरूद को बुरा क्यों नहीं कहते, ये फिरौन को बुरा क्यों नहीं कहते, ये शिद्दात को बुरा क्यों नहीं कहते, ये हामान को बुरा क्यों नहीं कहते। क्या किया है अबू बकर ने, क्या किया है उमर ने, ये किया है कि सारी दौलत उठाकर हुजूर के कदमों में रख दी है, ये किया है कि बेटी हुजूर अलैहिस्सलाम को दे दी है, ये किया है कि दीन पर सब कुछ। सहाबाए किराम के बगैर नमाज बताओ, सहाबाए किराम के बगैर रोजा हज जिहाद ज़कात बताओ, सहाबा के बगैर हुकूमत सल्तनत रियासत बताओ, सहाबा के बगैर इज्जत अज़मत रिफ़त कमाल बताओ, सहाबा के बगैर इल्म अमल तकवा दानत बताओ, सहाबाए किराम के बगैर कुरान हदीस सुन्नत बताओ, सहाबा के बगैर वही रसूल को वही खुदा बताओ, सहाबा के बगैर जिब्राइल मिकाईल इस्राइल बताओ, सहाबा के बगैर रसूल खुदा मुस्तफा बताओ, सहाबा के बगैर बताओ कहाँ है ये, कहाँ से लोगे। जब भी घूम कर आओगे सहाबा के दरवाजे पे आना पड़ेगा। शिद्दत की बात नहीं है, शक्ति की बात नहीं है, रब्बे जुल जलाल की कसम के ईमान की बात है। अकाबिर बैठे, मैं अकाबिर को सबक सुना रहा हूँ। गुफ्तारे सहाबा एक बहादुर आदमी जमन दे में फल ज़ीनत जोड़ेगी और जमन सरपरस्ती कई अल्हम्दुलिल्लाह और मंगला दुआगानिम कई और जमंगा उसे अफजाई की दले पर तक सरा अल्हम्दुलिल्लाह अगई पर स्टेज बांधे जलवे अफरोज दी जस्तासो और दकायद अहले सुन्नत पमंस के हाइल नवाक़े के गम दावत खिताब वर्को अगर शख्सियत ता दचा पा अकीदा के चेतो गुरुनो पशान पुख्तगी और दचा पा अमली किरदार के दज़्म के उम्र आजिज़ी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स देखने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।